الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم بیک اگین کلاس 6 چپٹر 2 سینس آرگنز ہم پڑھ رہے تھے آج ہمارا تیسرا لیکچر ہے اس میں آج ہم پڑھیں گے سکن کے بارے میں کوسچن ایکسپلین دا سٹرکچر اینڈ فنکشن آف سکن کے فنکشن اور سٹرکچر کے بارے میں سکن کے ہم پڑھیں گے تو سٹارٹ کرتے ہیں سکن از دا لارجسٹ آرگن آف دی باڈی اٹ پروٹیکٹس دا انر باڈی اٹ contains several kinds of cells and detects pain, pressure, touch, heat and cool. کہ یہ ہماری باڈی کا سب سے بڑا آرگن ہے جو ہماری انر باڈی کو پروٹیکٹ کرتا ہے اور ہمیں بتاتا ہے پین کے بارے میں, پریشر کے بارے میں, ٹچ کے ہم کس چیز کو ٹچ کر رہے ہیں, ہیٹ کے بارے میں, کول کے بارے میں, ایک چیز گرم ہے یا ٹھنڈی ہے. یہ چیز ہمیں بتانے والا جو آرگن ہے وہ ہماری اسکن ہے. آؤٹر لیئر سب سے پہلے جو بیرونی تہ ہوتی ہے, اٹ ہیز کلر پیگمنٹس اینڈ پروٹیکٹ دا اسکن فرام ہارمفل ریز آف سن. جو ہمارا آؤٹر لیئر ہے اس میں کلر پیگمنٹ ہوتے ہیں جو ہماری اسکن کو کلر دیتے ہیں. وائٹ ہے, بلیک ہے, براؤن ہے, یہ کلرز اور جو ہمارے سن سے آنے والی ہارمفل ریز ہیں ان سے بھی ہمارے جسم کو بچاتے ہیں. انر لیئر, اٹ ہیز بلڈ ویسل, نروز, سویٹ گلینڈز اینڈ روٹ آف ہیئر. ہماری جو انر لیئر ہے باڈی کی اس میں بلڈ ویسلز ہوتی ہیں یعنی کہ آرٹریز جس میں سے بلڈ گزرتا ہے, نروز ہوتی ہیں, سویٹ گلینڈز پسینے والے اینڈ روٹ آف ہیئر بالوں کی جڑیں ہوتی ہیں. دیز آر دا سینسیٹیو پارٹ یعنی کہ یہ سینسیٹیو پارٹ ہیں. وین وی ٹچ سم تھنگ جب ہم کسی چیز کو ٹچ کرتے ہیں, سینسیٹیو سیل ریسیو دا میسج. سینسیٹیو سیلس کیا کریں گے, میسج ریسیو کریں گے کہ ہم نے کس چیز کو چھوا ہے, آیا وہ گرم ہے, ٹھنڈی ہے, وہ پین فل ہے, کیا ہے, فروم دا اسکن, اسکن سے اینڈ سینڈ ٹو دی برین اور اسے برین میں بھیج دیں گے. برین پھر اسے میگنیفائی کرے گا, اس کو ٹرانسلیٹ کرے گا اور پھر ہمیں محسوس کروائے گا کہ ہم نے جس چیز کو چھوا ہے وہ گرم ہے, ٹھنڈی ہے, وہ پینیبل ہے, وہ کیا ہے. ٹھیک ہے, ساتھ اس کی ڈائیگرام بنائی گئی ہے جہاں پہ ہم دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس یہ جو باہر والی ہے یہ آؤٹر لیئر ہے اور یہ نیچے انر لیئر ہے. انر لیئر میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ نروز موجود ہیں ہمارے پاس, بلڈ ویسلز یہ بلو اور ریڈ کلر کی آپ کو نظر آ رہی ہیں اور یہ جو گول گول آپ کو نظر آ رہی ہیں گلینڈز ہیں جس میں سے پسینہ نکلتا ہے. اسی طرح یہ ہماری جو اسکن ہے یہ ہمارا سب سے بڑا آرگن ہے ہمارے جسم کا جو ہمیں پروٹیکٹ کرتی ہے. ٹھیک, تھینک یو.